جنوبی امریکہ کے ملک وینزویلا میں خاتون نے جینز چرانے کا انوکھا انداز اپنایا اور اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ وینزویلا کی ایک دکان کی وائرل ہونے والی ویڈیو میں ایک خاتون کو خاتون دیکھا جا سکتا ہے جس نے کسی دکان سے 8 جینز کی پینٹیں چرائی اور اس کے لیے انہوں نے انوکھا طریقہ اپنایا۔ ویڈیو میں خاتون ایک باتھ روم میں موجود ہے اور ایک ایک کر کے جینز کی پینٹ اتارتی جا رہی ہے جن کی مجموعی تعداد 8 تھی۔ ایک رپورٹ کے مطابق خاتون نے انتہائی چالاکی کا مظاہرہ کرتے ہوئے چوری کی، تاہم یہ بات ابھی سامنے نہیں آ سکی یہ واقعہ وینزویلا کی کس دکان یا مال میں پیش آیا۔ اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر اب تک 40 لاکھ سے زیادہ لوگ دیکھ چکے ہیں اور اس پر حیرانی کا اظہار بھی کر چکے ہیں۔ ایسا پہلی مرتبہ نہیں ہوا کہ سوشل میڈیا پر کسی خاتون کا چوری کا واقعہ وائرل ہوا ہو، بلکہ اس سے قبل بھی اگست میں ایک واقعہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوا تھا جس میں 3 خواتین کا ڈکیتی کا منصوبہ ناکام ہو گیا تھا کیونکہ ان میں سے ایک خاتون اسی سٹور کے اندر اپنا بچہ بھول گئی تھی۔